अस्सलाम वालेकुम। मैं मुज़म्मिल अवान एक बार फिर आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल हाट टॉक। चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए, बेल आइकन पे प्रेस कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट के इत्तेहाद को शदीद नुकसान पहुँचाया, और वो नुकसान इस हद तक पहुँचाया गया कि अब पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट के जो आइंदा के जो इजलास हैं उसके अंदर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के हवाले से बहुत अहम फैसले होने वाले हैं कि इनको अपने इत्तेहाद के साथ रखना है या इनको इस इत्तेहाद से किक आउट करना है। क्योंकि मेरे मोतबर ज़राए के मुताबिक जरदारी साहब के बारे में जो ये इतलात मिली हैं, मौलाना फजल रहमान साहब ने और नवाज शरीफ साहब ने ये फैसला किया है कि वो अब जरदारी साहब के साथ किसी किस्म का कोई स्टैंड नहीं लेंगे और जरदारी साहब के साथ अब किसी इत्तेहाद में वो शामिल नहीं होंगे। ये फैसला इस तनाजुर में किया गया कि जो गिलानी साहब को अपोजिशन के जो है वो अपोजिशन इत्तेहाद को नुकसान पहुंचाते हुए गिलानी साहब को सेनेट के अंदर अपोजिशन लीडर बनवाया गया। इस फैसले के बाद अपोजिशन ने ये ऐलान किया कि वो अब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के साथ किसी किस्म का कोई अलायंस नहीं रखेंगे। और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जिसने गिलानी साहब को सेनेट के अंदर अपोजिशन लीडर बनवाया, ये वो जरदारी साहब हैं जो अभी तक जो है ये ऐलान कर रहे थे, नवाज शरीफ साहब के बारे में ये बातें कर रहे थे कि नवाज शरीफ साहब पाकिस्तान आएंगे, हम असेंबलियों से रिज़ाइन करेंगे, हम असेंबलियों से इस्तीफ़े देंगे, हम इस हुकूमत का धड़न तख्ता कर देंगे, नवाज शरीफ साहब आप पाकिस्तान में आए, नवाज शरीफ साहब आपकी पंजाब में बड़ी पॉपुलैरिटी है। ये जो धोखा दिया ना जरदारी साहब ने अपोजिशन को, ये एक तो पहली बात कि वो प्रॉमिसेस की तो बात अब नहीं होगी, क्योंकि जरदारी साहब ने जितने वादे किए, जितने दावे किए, वो सब जो हैं जरदारी साहब ने वक्त के साथ साथ जो है उसकी नफ़ी करके दिखाई। और जरदारी साहब ने जितने भी इत्तेहाद बनाने का ऐलान किया अपोजिशन के साथ, किसी एक इत्तेहाद को भी उन्होंने कायम नहीं रखा। सिर्फ और सिर्फ अपने जो है वो अपने फ़ायदे के लिए, अपने ज़ाती मफादात के लिए और अपने पर्सनल इंटरेस्ट के लिए जो उन्होंने अपोजिशन के इत्तेहाद को नुकसान पहुंचाया, मैं समझता हूं कि ये एक बहुत बड़ा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के लिए एक बहुत बड़ा दचका होगा कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को अगर अपोजिशन के इत्तेहाद से निकाल दिया जाता है और अगर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के बारे में, उनके मुस्तकबिल के बारे में ये फैसला हो जाता है, ना तो उनके साथ फजल रहमान चलते हैं, ना नवाज शरीफ साहब चलते हैं, तो फिर ये जो अपोजिशन का उन्होंने कहा कि जी हम एक अपोजिशन करके दिखाएंगे, फिर ऐवान के अंदर वो एक सिंगल अपोजिशन के तौर पे जो है अपोजिशन कर सकते हैं, उनको एक अपोजिशन इत्तेहाद की हमायत हासिल नहीं हो सकती। गिलानी साहब को जो ये जो फैसला हुआ, गिलानी साहब को सेनेट के अंदर जो अपोजिशन लीडर बनवाया गया, सबसे पहले तो इसके बैकग्राउंड को समझने की ज़रूरत है। पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट के जो जितने भी इजलास हुए, उन तमाम इजलासों के अंदर ये फैसला हो चुका था कि चेयरमैन सेनेट जो है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से होगा, लीडर ये जो है डिप्टी चेयरमैन सेनेट जो है ये JUIF से होंगे, और उसके बाद जो लीडर ऑफ द ऑपोजिशन है, जो सेनेट के अंदर लीडर ऑफ ऑपोजिशन का होता है, वो मुस्लिम लीग नून को मिलेगा। अब गिलानी साहब जो चेयरमैन सेनेट के उम्मीदवार थे, उनको एक शिकस्त हुई, उसके बाद वो अदालत में गए, इस्लामाबाद हाई कोर्ट से उनकी दरख्वास्त जो है वो खारिज हो गई, उनकी दरख्वास्त को मुस्तरद कर दिया गया ऑनरेबल कोर्ट की जानिब से। उसके बाद ये जो लीडर ऑफ द ऑपोजिशन जो सेनेट का ये जो इलेक्शन हुआ, उसके अंदर जी गिलानी साहब को 30 वोट मिले, आज़म नज़ीर तारड़ साहब जो मुस्लिम लीग नून के रहनुमा है सेनेटर, उनको तकरीबन 21 वोट मिले। इसी तरह गिलानी साहब जो हैं लीडर ऑफ द ऑपोजिशन बन गए सेनेट के अंदर। एक तो पहली बात कि गिलानी साहब जो सेनेट के अंदर ऑपोजिशन लीडर बने, पहली बात कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने अपने इस बयानिए की नफ़ी कर दी जो उन्होंने कहा था कि जी हमें चेयरमैन सेनेट का ओहदा चाहिए। जब एक वादा हो गया था, जब एक जो है वो एग्रीमेंट हो गया था कि चेयरमैन सेनेट पीपल्स पार्टी से होगा, डिप्टी चेयरमैन सेनेट जो है वो JUIF से होगा, लीडर ऑफ द ऑपोजिशन का ओहदा जो सेनेट के अंदर है वो मुस्लिम लीग नून को मिलेगा, तो फिर ऑपोजिशन इत्तेहाद के जो है इन फैसलों की तो नफ़ी कर दी गई पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की जानिब से। दूसरी बात कि ये जो मुनाफकाना तर्ज अमल अपनाया गया जरदारी साहब की जानिब से, जरदारी साहब कभी भी जमहूरी सोच के साथ नहीं चले, मैं उनको एक जमहूरी लीडर नहीं कह सकता। और इस बात का ऐलान जब ख्वाजा आसिफ साहब ने एक TV टॉक शो के अंदर किया था, जब वो सीनियर एंकर पर्सन, सीनियर जर्नलिस्ट मंसूर अली खान साहब को जब वो इंटरव्यू दे रहे थे, तो उसमें उन्होंने बरमला इस बात का इजहार किया था कि जरदारी साहब इस काबिल नहीं है कि उनके साथ जो है इत्तेहाद को कायम रखा जाए, या जरदारी साहब के साथ इस इत्तेहाद को बरकरार रखा जाए या उनके साथ चला जाए। क्योंकि उनको मालूम था कि जरदारी साहब जो ये तमाम जितने भी
انہوں نے کارڈز کھیلے ہیں وہ صرف اور صرف اپنے ذاتی مفادات کے لیے کھیلے ہیں. اپنے ذاتی مفادات کو، اپنے پرسنل انٹرسٹ کو فائدہ پہنچانے کے لیے انہوں نے پاکستان ڈیموکریٹک موومنٹ کے نہ صرف جو ہے وہ فیصلوں کی نفی کی، بلکہ پاکستان ڈیموکریٹک موومنٹ کے جتنے بھی مطالبات ہیں ان کو رد کیا اور ان کی نفی کر کے دکھائی. اب یہ جو پاکستان ڈیموکریٹک موومنٹ ہے، اس میں پہلی بات کہ مولانا فضل الرحمان اور نواز شریف تو اب ایک سٹینڈ لے چکے ہیں کہ زرداری صاحب کے ساتھ اب یہ الائنس برقرار نہیں رہ سکتا. اور نواز شریف صاحب نے جب زرداری صاحب کا فون اٹھانے سے انکار کیا تھا تو ان کو ان کی اس گیم کا معلوم ہو چکا تھا کہ زرداری صاحب جو ہیں وہ ٹرسٹی نہیں ہے، یہ قابل اعتبار سیاستدان نہیں ہے. اب زرداری صاحب کے بعد جو بلاول صاحب کی ٹون چینج ہوئی، اور اس کے بعد جو مریم نواز صاحبہ نے جو بلاول صاحب کے بارے میں، ان کی جماعت کے بارے میں کہا، دیکھیں اگر پاکستان ڈیموکریٹک موومنٹ کے پلیٹ فارم سے گیلانی صاحب سینیٹر بنے نون لیگ کے ووٹوں سے، تو اسی طرح گیلانی صاحب جو ہیں جب لیڈر آف دی اپوزیشن بنے سینٹ کے اندر، تو ان کو بلوچستان عوامی پارٹی کے رہنماؤں نے اور تحریک انصاف کے لوگوں نے سپورٹ کیا، جس کے بعد وہ لیڈر آف دی اپوزیشن بنے سینٹ کے اندر. اس کا مطلب کہ وہ گیلانی صاحب جو ہیں وہ بھی اصول پرست سیاستدان نہیں ہیں میرے مطابق، جو انہوں نے فیصلہ کیا لیڈر آف دی اپوزیشن بننے کا، کیونکہ وہ لیڈر آف دی اپوزیشن کا جو عہدہ ہے وہ ان کے کردار اور ان کی شخصیت کے اوپر نہیں چچتا، اور ان کو یہ جو عہدہ ہے یہ نہیں لینا چاہیے تھا. میرے اپنے جو ہے وہ پولیٹیکل جو میرا اپنا انالیسز ہے اس کے حوالے سے جو میں بات کر رہا ہوں، جو میں اپنا سیاسی تجزیہ دے رہا ہوں، اس کے حوالے سے گیلانی صاحب کو یہ عہدہ میرے لحاظ سے نہیں لینا چاہیے تھا، کیونکہ وہ اس ملک کے جو ہے سابق وزیر اعظم بھی رہے ہیں، وہ اسپیکر قومی اسمبلی بھی رہے ہیں، وہ ایک بڑے سیزنیبل پولیٹیشین ہیں، ان کو اس عہدے کا اہل نہیں ہونا چاہیے تھا. لیکن ان کی جماعت کا ایک فیصلہ تھا اور ان کا ایک فیصلہ تھا، اور ظاہری سی بات ہے جو ان کو دھچکا لگا چیئرمین سینٹ کے الیکشن کے اندر، اس کے بعد وہ دل برداشتہ ہو کے اپوزیشن لیڈر بنے سینٹ کے اندر. وہ وقتی طور پر تو اپوزیشن لیڈر بن گئے ہیں سینٹ کے، مگر ان کو اب یہ جو سرکاری یہ جو عہدہ یہ جو کہا جا رہا ہے کہ وہ جی سینٹ کے اندر سرکاری اپوزیشن لیڈر کا رول پلے کریں گے، دیکھیں یہ جو تانا دیا جا رہا ہے یہ اسی لیے دیا جا رہا ہے کیونکہ گیلانی صاحب جو ہیں وہ عمران خان صاحب کی جماعت کے ووٹوں سے اور ان کے اتحادیوں کے جو ہے وہ ووٹوں سے سینٹ کے اندر اپوزیشن لیڈر بنے. اب عمران خان صاحب کی جو جماعت ہے، اور عمران خان صاحب وہ ماضی سے لے کے اب تک وہ زرداری صاحب کو ڈاکو کہتے رہے اور یہ کہتے رہے کہ جی یہ سینما کے ٹکٹ بلیک کرتے تھے، انہوں نے کرپشن کی، انہوں نے ملک کو لوٹا، سوئس بینکوں کے اندر ان کا پیسہ پڑا ہوا ہے. زرداری صاحب کی عمران خان صاحب کے بارے میں کیا خیالات تھے؟ اب یہ جو کل کا یہ جو بڑی انٹرسٹنگ ڈیولپمنٹ ہوئی نا، یہ جو چیئرمین یہ جو لیڈر آف دی اپوزیشن کا الیکشن ہوا، اس کے بعد میں یہ بات کہنے پہ بھی مجبور ہو گیا ہوں کہ زرداری اور عمران خان صاحب جو ہیں وہ بھائی بھائی ہیں، اور انہوں نے بھائی بھائی کا رول پلے کیا ہے، اور بھائی بھائی کا رول پلے کرنے کے بعد سب لوگ اس نتیجے تک پہنچ چکے ہیں کہ یہ جو سارا ڈرامہ کیا جا رہا تھا یہ بالکل جو ہے وہ سب کے سامنے ایکسپوز ہو چکا ہے. زرداری صاحب کسی قسم کی کوئی اپوزیشن کا رول پلے نہیں کر رہے تھے. زرداری صاحب نے عمران خان صاحب کی جماعت کے ووٹوں سے گیلانی صاحب کو سینٹ کے اندر اپوزیشن لیڈر بنوایا، اور وہ عمران خان صاحب جو زرداری صاحب کو ڈاکو کہتے تھے، وہ عمران خان صاحب جو زرداری صاحب کو ڈاکو کہہ کے ان کو پکارتے تھے، ان ڈاکو صاحب کو جو ہے وہ انہوں نے چیئرمین اس کے اندر سینٹ کے اندر جو ہے لیڈر آف دی اپوزیشن بنوا کے گیلانی صاحب کو انہوں نے یہ ثابت کرنے کی کوشش کی کہ یہ بڑے نمازی ہیں، یہ بڑے حاجی پریزی ہیں، اور زرداری صاحب کو جو ہے عمران خان صاحب نے وقتی طور پہ اپنا بھائی تسلیم کر لیا. اب یہ جو سارا معاملہ ہے نا، اس کے اندر پہلی بات کہ یہ جو سیاسی ہمارا پولیٹیکل جو ہمارا نظام ہے نا، یہ اس کے اندر اصول تو کبھی بھی ہم نے نہیں دیکھے، نہ تو اصولوں کی کوئی سیاست ہوئی، نہ ہی کبھی جو ہے وہ قواعد و ضوابط کو سامنے رکھا گیا. پاکستانی سیاست میں اصول مر چکے ہیں. پاکستانی سیاست میں اصول اس لیے مر چکے ہیں کیونکہ جو اصول پرست سیاستدان ہوتے ہیں وہ اپنے بیانیے پہ، اپنے نقطے پہ قائم رہتے ہیں. نوابزادہ نصر اللہ خان صاحب، اس کے بعد یہ جو ہیں یہ ہمارے قائد اعظم رحمۃ اللہ علیہ، فاطمہ جناح صاحبہ، اس طرح کے جو لوگ ہیں یہ ہمارے لیے ایک مثال ہے کہ جو ہمیشہ اپنے نظریات کے اوپر، اپنے اصولوں کے اوپر قائم رہے، اور انہوں نے اپنے نظریات اور اپنے اصولوں پر کسی قسم کا کوئی سمجھوتا نہیں کیا. یہ ہمارے پاکستان میں اس طرح کی جو سیاستدان ہیں وہ بدقسمتی کے ساتھ اب تو ہمیں وہ سیاستدان نہیں ملیں گے، کیونکہ وہ تو اللہ کو پیارے ہو گئے، اور وہ بڑے جو ہے وہ اپنے ایک بیانیے کے اوپر سٹینڈ لے کے کھڑے ہوتے تھے. لہٰذا اب پاکستانی سیاست میں جو اصول ہیں، اب یہ جو پاکستانی سیاست میں یہ جو اصولوں کی بات کی جاتی ہے اب یہ نہیں ہوا کرے گی، کیونکہ یہ پاکستانی سیاست کے اندر یہ جو اصول ہیں، یہ جو قواعد و ضوابط ہیں،
یہ اس لیے جو ہے اس کے ڈبل سٹینڈرڈز ہیں کہ یہاں پہ سیاستدان جو ہے وہ اپنے اصول کے اوپر قائم نہیں رہتا اور نہ ہی اپنے اصول کے اوپر جو ہے وہ سٹینڈ لیتا ہے. تو یہ میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان پیپلز پارٹی کا یہ فیصلہ کہ سینٹ کے اندر گیلانی صاحب کو اپوزیشن لیڈر بنوا دیا، یہ وقتی طور پر تو بہت خوشی کی بات ہے، مگر اس کے جو نیگیٹو امپیکٹس ہیں وہ آئندہ آنے والے چند مہینوں کے اندر پاکستان پیپلز پارٹی کو ایک سنگل اپوزیشن کے طور پر بھی نظر آئیں گے، ایک تنہا اپوزیشن کے طور پر بھی نظر آئیں گے، اور پاکستان پیپلز پارٹی کی سیاست کو اس سے کتنا نقصان پہنچے گا، اس سے پاکستان پیپلز پارٹی کی سیاست کا شرازہ بھی بکھر سکتا ہے. کیونکہ آئندہ الیکشن میں اگر فضل الرحمان اور نواز شریف صاحب نے سندھ کے اندر اپنے کینڈیڈیٹس کھڑے کر دیے یا ان کے خلاف کوئی بہت مضبوط قسم کا الائنس بنا دیا، تو پاکستان پیپلز پارٹی کی جو سیاست ہے جو اب ایک صوبے تک محدود ہو گئی ہے وہ ایک صوبے تک بھی نہیں رہے گی، کیونکہ لوگ ان کے نظریات کے اوپر، ان کی آئیڈیالوجی کے اوپر اب یقین نہیں کریں گے. کیونکہ پاکستان پیپلز پارٹی نے جو کیا اپوزیشن اتحاد کے ساتھ کیا ہے، یہ ایک بہت جو ہے وہ مایوس کن رد عمل ہے، اور اس رد عمل کے اوپر اب مولانا فضل الرحمان صاحب اور نواز شریف صاحب اور مریم نواز صاحبہ کیا سٹینڈ لیتے ہیں یہ آنے والے دنوں میں، آنے والے چند گھنٹوں میں پتہ چل جائے گا. تو انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ تعالیٰ آپ سب کو خوش رکھے. ملک پاکستان پہ اپنا خاص کرم فرمائے.